حج سیزن الحمدللہ حج سیزن 2017 کا باضابطہ آغاز ہو چکا ہے. فرسٹ انسٹالمنٹ کی تاریخ بھی ختم ہو چکی ہے, پورا بھی ہو چکا, اور جو ریزرو کیٹیگری ہے وہ لوگ بھی اپنے پاسپورٹ سبمٹ کر چکے ہیں, جو فریش کیٹیگری ہے وہ لوگ بھی اپنے پاسپورٹ سبمٹ کر چکے ہیں. جملہ ریاست تلنگانہ کو اس مرتبہ جو کوٹا الاٹ ہوا وہ 3,367 کا کوٹا الاٹ ہوا ہے سارے ریاست تلنگانہ میں, اور ہمارے یہاں پر جو ریزرو کیٹیگری کے جو درخواست گزار تھے وہ 2,294 تھے, جس کے بعد فریش کیٹیگری 330 لوگوں کے لیے قرآن نازی عمل میں آ چکی ہے. اب الحمدللہ انشاء اللہ تعالیٰ اس اتوار کو یعنی کل نے پرسوں پہلا حج ٹریننگ کیمپ ملک پیٹ میں ہائی ٹیک فنکشن ہال میں انشاءاللہ اہتمام کیا جائے گا پہلے ٹریننگ کیمپ کا, جس کا افتتاح عالی جناب محمود علی صاحب نائب وزیر اعلیٰ کریں گے. ان کے علاوہ ارکان اسمبلی, ارکان پارلیمنٹ, ارکان کونسل, اور اس کے علاوہ اعلیٰ عہدیدار بھی اس میں انشاءاللہ تعالیٰ شرکت کریں گے. میں تمام آدمی سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ اس کیمپ میں ضرور تشریف لائیں, اور اس کے علاوہ علماء کے بھی وہاں پر بیانات ہوں گے, اس سے استفادہ حاصل کریں ان شاء اللہ تعالیٰ. فلائٹس جو سارے ہندوستان میں جو فلائٹس شروع ہوں گے, فرسٹ فیز کے فلائٹ شروع ہوں گے 24 جولائی سے لے کر 7 اگست تک فرسٹ فیز کے فلائٹس رہیں گے, اور ریاست تلنگانہ میرے خیال میں سیکنڈ فیز میں ہے. سیکنڈ فیز کے جو فلائٹس ہیں وہ 8 اگست سے 26 اگست تک رہیں گے, اور ایک ٹینٹیٹیو متوقع جو تاریخ ہے ریاست تلنگانہ کے فلائٹس کے لیے وہ 11 اگست سے 22 اگست تک تلنگانہ کے فلائٹس رہنے کی توقع ہے. انشاءاللہ 11 سے 22 اگست تک ریاست تلنگانہ کی فلائٹس انشاءاللہ رہیں گے. اس مرتبہ مینا میں ولیم کی جانب سے 3 مرتبہ عید کھانے کا انتظام کیا جا رہا ہے, ٹینٹس میں, مینا کے ٹینٹ میں کیا جائے گا, اور اس کے علاوہ مزدلفہ میں بھی پیک فوڈی یعنی کہ پیک کر کے کھانا مزدلفہ میں بھی کھانے کا اہتمام کیا جائے گا, اور عرفات میں کیونکہ اس مرتبہ کافی گرمی ہے وہاں پر سعودی عربیہ میں, تو اس مرتبہ حکومت سعودی عرب کی جانب سے عرفات میں اور ہمارے سی جی اے جدہ کی جانب سے عرفات میں 5 proof ٹینٹس لگائے جائیں گے. اس کے علاوہ واٹر کولرز کا بھی انشاءاللہ تعالیٰ پہلی مرتبہ اس مرتبہ انتظام رہے گا. جہاں تک سم کارڈ کا سوال ہے, اس مرتبہ سم کارڈ حج کمیٹی کے ذریعے نہیں دیے جائیں گے, بلکہ سم کارڈ حاجی کی اپنی ذمہ داری ہوگی, وہ اپنے سم کارڈ یا تو ہندوستان سے پرچیز کریں یا وہاں پر ایئرپورٹ پر اترنے کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ جدہ میں اور وہ اپنے پرچیز کر سکتے ہیں. جو ہمارے فرسٹ فیز کے فلائٹس ہیں وہ مدینہ منورہ آ جائیں گے, اور سیکنڈ فیز کے جو فلائٹس ہیں ان شاء اللہ جس میں تلنگانہ بھی شامل رہے گا وہ راست طور پر جدہ جائیں گے, وہاں سے ان کو مکہ لے کر جائے گا, لے جایا جائے گا, جس کے بعد آخر میں حج کے بعد وہ مدینہ منورہ آئیں گے, اور مدینہ منورہ سے ان شاء اللہ تعالیٰ حیدرآباد ان شاء اللہ تعالیٰ واپس ہوں گے. اب کی مرتبہ جو اکامڈیشن ہے وہاں پر جو گرین کیٹیگری کا جو اکامڈیشن ہے وہ 1000 میٹر کے اندر رہے گا انشاءاللہ تعالی, اور جو مدینہ منورہ کا جو اکامڈیشن ہے وہ اکامڈیشن انشاءاللہ تعالی 350 میٹر کے اندر مدینہ منورہ میں تمام عازمین کی رہائش کا انتظام وہاں پر کیا جا رہا ہے. اس مرتبہ جو گرین کیٹیگری کے جو آزمین ہیں ان کے اکامڈیشن کے لیے جملہ 4,500 ریال چارج کیے جا رہے ہیں, اور عزیزیہ میں 2,580 ریال چارج کیے جا رہے ہیں, اور مدینہ منورہ میں 700 ریال چارج کیے جائیں گے اکامڈیشن کا. ویسے گزشتہ تھا مدینہ منورہ میں 500 ریال چارج کیے گئے تھے, اس مرتبہ کیونکہ اکامڈیشن قریب ہے اور بلڈنگس کافی مہنگے ہیں تو 700 ریال پر حاجی اکامڈیشن چارج کیا جا رہا ہے. تو میں تمام آدمی سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ ہمارا جو پہلا حج کیمپ ہے, جو ٹریننگ پروگرام ہے, ہائی ٹیک گارڈن ملک پیٹ میں,
में शिरकत करें और उसको प्रोसेस करें।